ليلى يا جي يا جي تروى ورتے ورائی ہلا ہلا اساں دے ودائے بھر ویڈیو اساں ودائے تیل ویل آہے کونے ہن یو گدے دے اساں نکتا ایو ای آدم شمائی ڈیوٹی ویو کیا ما صحیح ہے صحیح ہن میں رٹ رہے ہیں بلاک میں رستا بھ خبر کھو ہے نہ بارہڑی وین جے کرے ونیا پیو صحیح تو مہربانی کرے سائیں شاہد صاحب سائیں خرم صاحب تاں کے تعالی گاڑی ڈیڈی ونے اساں بٹے دی تیل بھرایو جی پنجے پیسن جو بیچارے پولیس والے بھی بھرایو ہاں تیل یا پیسہ آئے نہ کونے مہربانی کیو کچھ تیل جو الاؤنس دیو کچھ نہ کچھ مالکی کیو نہ تے اساں ہی گدا گدا جے کین بیچارا شام جو وری گاڑو بھی کرنو ہے ان جو تیل بھی جی